हैं जी हम मसरूफ ही बड़े हैं। वैसे हम पूरा पाकिस्तान घूम आए हैं, लेकिन कभी आंखें बंद करके अपने अंदर नहीं सैर की हजरत। इसीलिए तो हुजूर बुल्ले शाह ने कहा था ना, जा जा वड़दा मंदिर मसीती, कभी मन अपने विच वड़े ही नहीं है। आखे पीर बुल्ले शाह कोई उड़दियां फड़ना है, जड़ा घर बैठा उन्होंने फड़े ही नहीं है। हजरत सुल्तान बाबू फिर बोले, आप फरमाते हैं ना कर तरले खाज हिजर दे, ना कर तरले खाज हिजर दे, तेरे अंदर आब हयाती हूँ है। फिर इकबाल बोले, आप फरमाते हैं अपने मन में डूब कर पा जा सुरागे जिंदगी, तू अगर मेरा नहीं बनता न बन अपना तो बन है। फिर हजरत आरफे खड़ी बोले, हजरत आप फरमाते हैं ओए तुझे क्या पता तेरे अंदर है क्या। फरमाते रेत वजूद तेरे विच सोना एवं ही नजर ना आवे। भाई उस वक्त क्या था, उनके सेफों का तो तस्वुर नहीं था, बैंक अभी हुए कोई नहीं थे, तो क्या करते थे लोग अपने घरों में ना मट्टी में दबा के इस तरह की चीजें रखा करते थे। तो हजरत ने इशारतन उस तरफ बात की। आप फरमाते हैं जिस तरह तू खजाना मट्टी में दबाता है ना, तेरे अंदर भी एक खजाना दबाया गया। रेत वजूद तेरे विच सोना एवं ही नजर ना आवे। हाँ लबड़ा नहीं तेन इंज कोई तरह की चीज ऊर्जा लबड़ा है तो फिर की तरीका है। फरमाते रेत वजूद तेरे विच सोना एवं ही नजर ना आवे, हंजुआं दा पानी दे मुहम्मद रेत मिट्टी रुड़ जावे। अंदर अंदर जी बड़ा ही कुछ, अंदर बड़ा कुछ है। ना कर तरले खाज हिजर दे, तेरे अंदर आग हयाती हुआ है। इकबाल ने क्या कहा था, तड़पने फड़कने की तौफीक दे, दिले मुर्तजा सोज़े सिद्दीक दे। बड़ो हजरत अपने दुख की बात है, मेरे मुआशरे को ये बीमारी लग गई है, असी सारे ठीक करन टुरे आप ही होना कोई नहीं है जी। मेरे मुआशरे को ये बीमारी लग गई, हमें सबके ऐप नजर आते हैं, अपने नहीं आते कोई। ये मेरे परदादा पीरो मुर्शिद हकीम खादिम अली रहमतुल्लाह तआला, भाई बुजुर्गों के भी मिजाज होते हैं, थोड़े कुछ के मिजाज में जलाल होता है, कुछ बड़े नरम होते हैं। हजरत बड़े रकीकुल कल्ब थे, बड़े नरम थे। तो आपका एक मुरीद था गुजर बाबा, ठीक है जी, उसको भी ये बीमारी लग गई दूसरों के ऐप देखने की, अपने नहीं देखनी। वो हजरत बड़े परेशान हुए, यार ये बड़ी अजीब बीमारी लग गई है, तो इसका किस तरह इलाज करें। तो बड़ी ईद आ गई, हजरत ने प्रोग्राम बना लिया इलाज का, ठीक है जी। आपने उसको वो पैगाम भेज के ना बुलाया। जब आया था हजरत गुजर बाबा था, तो आप उसको फरमाने लगे, यार वो ईद आई है ते जड़ा ना वो लेला लैन जाना, तो मैनू तो कोई डंगरां दी पछाण नहीं, तो जरा चल हाँ मेरे नाल मंडी, जरा को लेला तो मैनू चंगा दे लै। वो बड़ा खुश, अल्लाह हकीम साहब को किस चीज़ की पहचान नहीं थी, वो बड़ा खुश हुआ, लै पीरां दा लेला लैना। हजरत उसको लेके ना चले गए मंडी। हजरत ने एक लेला देखा, आपने फरमाया बाबा जी देखो लेला ठीक है। वो जनाब अगे वधिया, पहले लेले दियां खुरियां दबाइयां, मूँह खोल के दंद वेखे, कन चुक के वेखे, पिछू पुठ दबाई, कहता हकीम साहब कुछ चंगा नहीं है। आपने फरमाया ठीक है। अगे गए, फरमाया इनू वेखा, ऊंजी चेक करके कहता हकीम साहब है भी नहीं जे चंगा है। तीसरा एक ऊंजी चेक करके हकीम साहब है भी नहीं जे ठीक है। चौथा उन्होंने भी इंजी चेक किया, खुरियां चेक की, मूँह खोल के वेख्या, कन चुक के वेखे, पिछू पुठ भी दबाई, कहता हकीम जी है भी नहीं जे चंगा है। आप भी बोल पे। आपने फरमाया भाई एवं ले ले तो ना रिजेक्ट करी आ, सुन लेला की कह डे भाई अंदाज है ना बुजुर्गों। वो कहता हजूर लेला भी कुछ कहता है। आपने फरमाया कुछ नहीं बड़ा कुछ कहता है। अर्ज की हजूर दसो हाँ लेला हूँ की कह डे। आपने फरमाया लेला कह डे हकीम जी इन्हू पुछो हाँ, मेरिया तो बड़िया खुरियां चेक की, मेरे तो कन चुक के भी वेखे हूँ, मेरा तो मूँह खोल के दंद भी वेखे हूँ, मेरी तो पिछू पुठ भी दबाई सी। इनू पूछो कभी अपने आप ही इंज वेखिए हैं। ये बीमारी लग गई है, अपने आप को नहीं देखना। लेकिन याद रखो जिस दिन अपने आप को वेखोगे गल उस दिन ही बननी। ना कर तरले खाज हिजर दे, तेरे अंदर आव हयाती हो, अंदर ही सारा। और हजरत ये याद रखें, वलैदा बात है हजरत जी, असी 2.5 किलो का मोबाइल तो जेब च पाया है, लेकिन साढ़े किताब वाली टाइम कोई नहीं है। हम 2 लाख का मोबाइल खरीदने को तैयार है, 300 की किताब हमें महंगी लगती है। तो क्या हुआ, हमारा रिश्ता किताब। मैं कहता हूँ यार चलो ठीक है यार, मोबाइल में डाउनलोड कर लो, लेकिन कम पढ़ो तो सही ना यार, हमारे बड़े में दे के क्या गए हैं। और 2 बाबे हजरत, एक मौलाना रूम और दूसरे शेख सादी, इन दोनों ने हजरत जी मिसालें दे के ना बड़े बड़े औखे मसले आसान करके बता दिए। लेकिन ना गुलस्तान पढ़ने का टाइम, ना बूस्तान पढ़ने का टाइम, ना हमारे पास मसनवी पढ़ने का टाइम। नहीं, टाइम निकालो। ये मसनवी में मौलाना रूम फरमाते हैं कोई बाबा जी थे, तो उनके पास ना एक बड़ा कीमती हीरा था, बड़ा कीमती और नायाब हीरा था।
وہ جب بھی جس بزرگ کے پاس وہ ہیرا ہوتا نا تو اس کا انتقال ہونے لگتا تو اس کو حکم پیچھے سے یہ تھا کہ کسی نااہل، اب تو حضرت جی کھیڑ چل گئی نا، پیر دا پتر ہی پیر ہے جی، پہلے اس طرح نہیں تھا حضرت جی۔ اب ساری طریقت کے شجرے پڑھ کے دیکھ لیں، کسی جگہ آپ کو پتر نظر آئے گا، نہیں تو حضرت جی آگے بدل جاتا ہے معاملہ سارا جا کے۔ تو جس کو تو نے اس کا اہل سمجھنا ہے نا، اس کو تو نے یہ نعمت دے دینی ہے۔ تو مولانا فرماتے ہیں جن بابا جی کے پاس ہیرا تھا نا، تھے بڑے دانا، بڑی کرنی والے بابا جی تھے، بڑے بڑے لوگوں نے کوشش کی کہ وہ ہیرا چرا لیں لیکن نہیں چرایا گیا۔ اب فرماتے ہیں وہ چند لڑکے بیٹھے، آپ کو پتہ ہے ایک چیز ہو تو پھر اس کا تذکرہ بڑا ہوتا ہے، چند لڑکے آپس میں بیٹھے تھے تو بات ہیرے کی چھڑ نکلی۔ وہ ایک میرے جیسا نا بہتا شعر جو بنتا تھا، اس نے کہا لو یہ کون سی بات ہے، میرے ہاتھ میں تو صفائی بڑی ہے، میں تو اس طرح ہیرا لے کے آؤں گا۔ انہوں نے کہا بھائی دھیان سے جانا، بابے ہوری بڑے شعر نہیں، ابل تے کو لبدا نہیں پرے پیالے والا، یہ کو لب جائے تے دیندہ نہیں ایکن والا ہے۔ یہ ایک بابوں سے لینا سوکھا کام ہے، یہ بندے کی جند رول دیتے ہیں پکڑ کے۔ ابل تے کوئی لبدا نہیں پرے پیالے والا، یہ کو لب جائے تے دیندہ نہیں ایکن والا، تے پھڑ کے بندے دی ہستی مکا ہٹ دینے پھڑ کے، بلا پھلا ہوندا ہے تے پھر کام بندا جا کے، جیڑا سانو سید آکھے دوزخ ملن سزائی، جیڑا سانو رائی آکھے جنت پینگا پائی ہے، چھوٹی بات ہے حضرت جی، جیڑا سانو سید آکھے دوزخ ملن سزائی ہے۔ یہ تو بندے کی جند مار دیتے ہیں، بندے کی ہستی مٹا دیتے ہیں۔ تو اقبال نے تو کہا تھا مٹا دے اپنی ہستی کو، بہرحال چلو ایک نیا ٹاپک چھڑ جائے گا۔ تو وہ انہوں نے کہا بھائی اگر تو بابا جی سے ہیرا چرا لائے گا تو ہیرا تو تیرا ہی ہوا، ہم اپنی طرف سے بھی تجھے یہ انعام دیں گے۔ اس نے کہا بات ہی کوئی نہیں۔ وہ جناب بابا جی کے در پہ آیا، دروازے پہ دستک دی، بابا جی نے مشکڑی چکی دی تو دروازہ کھولیا۔ انہوں نے پوچھا بابا جی کیا ہے؟ انہوں نے کہا بھائی مجھے فلاں جگہ جانا پڑ گیا تو 3 دن لگ جائیں گے مجھے واپسی میں۔ اس نے کہا بابا جی مجھے بھی وہاں ہی جانا تھا تو مجھے پتہ چلا کہ آپ نے جانا ہے تو میں اس لیے حاضر ہوں کہ چلو اکٹھے چلتے ہیں، تو اکٹھے واپس آ جائیں گے۔ بابا جی نے کہا کوئی گل ہی نہیں ہے، آؤ چلتے ہیں۔ دونوں نے سفر شروع کر دیا۔ ایک جگہ نا رات آئی، ایک درخت کے نیچے جو ہے نا وہ سونے کا فیصلہ کیا گیا۔ بابا جی جناب وہ اپنا جو ہے نا وہ جبہ اتارا، درخت کے ساتھ لٹکایا، قمیض اتاری درخت کے ساتھ لٹکائی، ٹھیک ہے جی، ہاتھ کا سرانہ بنایا اور قبلہ رخ ہو کے سو گئے۔ اللہ حضرت جی تو سو جائے وہ بابا کا ایک ہوا ہے، رات پوے تے بے دردانو نیند پیاری آ، درد مندانو یاد سجن دی پئی ستے آن جگہ۔ یہ نہیں سوتے حضرت جی، یہ نہیں سوتے کوئی، لیکن اس نے سمجھا کہ شاید سو گئے ہیں۔ اس نے کیا کیا، اٹھا تو حضرت رپیٹ ختم کر دیا۔ میں نے بڑی کوفت ہوں ہے دینا سادہ فرما وہ جب اٹھا نا حضرت تو پہلے اس نے بابا جی کے کوٹ کی اندر والی جیب دیکھی، ہیرا کوئی نہیں، ٹھیک ہے جی، ادھر والی ویکھی ہیرا کوئی نہیں، سائڈ والیاں ویکھیاں ہیرا کوئی نہیں، ساری قمیض کھولی ہیرا کوئی نہیں، بابا جی دی بشکڑی کھولی ہیرا کوئی نہیں۔ بڑا حیران ہویا، دوپہر نوں تے ویکھیا سی ہیرا بابا جی دی جیب 'چ سی، اون ہیرا کدھر گیا؟ بہرحال وہ ساری رات یہ پتہ بابا جی کو بھی تھا۔ جب تہجد کا وقت آیا تو بابا جی نے تھوڑی سی کھانسی کی، وہ جا کے سو گیا۔ بابا جی اٹھے، تہجد پڑھی، فجر کے لیے اس کو بھی جگایا، سفر شروع کر دیا۔ جہاں جانا تھا وہاں پہنچ گئے۔ کہا بھائی میں نے تو رات یہاں گزارنی ہے، اب تو نے جہاں جانا چلا جا، کل ادھر واپس آ جانا، پھر چل نکلیں گے واپس۔ وہ بیچارہ جا کے دھکے دھکے کھاتا رہا، رات گزاری، پھر آ گیا، پھر سفر ہوا۔ اسی طرح ایک جگہ ٹھہرے، بابا جی نے سب کو اتار کے لٹکایا، وہ ساری رات اسی طرح پھر تلاشی لیتا رہا کہ ہیرا نہیں ملا کوئی۔ اور جو واپس آیا ہار گیا، وہ دوستوں کے پاس گیا، بڑی بے عزتی ہوئی۔ لیکن مولانا فرماتے ایک کام اس نے کیا جو اس سے پہلے کسی نے نہیں کیا تھا۔ وہ کیا کیا اس نے؟ اٹھ کے بابا جی کے دروازے پہ گیا، جا کے دستک دی، بابا جی باہر آئے، پیروں میں گر گیا، حضور معافی فرما لگے، کوئی نہیں اسی پہلے معاف کر چھڑے۔ پھر تھوڑے وہ دبا کے گوڑے چھوڑے، بابا جی ہوں ایک گل تے دسو، وہ کی؟ حضور سویرے میں ویکھنا سا ہیرا آپ دی جیب چ ہوندا سی، وہ رات نوں ہیرا کتے چھڑ دے ہو؟ وہ دو رات لو لو میرا رہا کھ نہیں ہے، دسو رات نوں ہیرا کتے چھڑ دے؟ وہ مسکرا کر کہنے لگے، وہ بے وقوف، تو دو راتیں ہیرا میرے سامان میں تلاش کرتا تھا، میں تو ہیرا تیرے سامان میں چھپا دیتا تھا۔ تو دو راتیں ہیرا میرے سامان میں تلاش کرتا رہا، میں تو تیرے میں چھپا دیتا، کیونکہ مجھے پتا تھا تو نے میرے میں تلاش کرنا ہے، تو نے اپنے میں کوئی بھی نہیں کرنا ہے کوئی ہے۔ اور تو دو راتیں میرے سامان میں تلاش کرتا رہا، اگر اپنے میں کرتا تو تجھے ہیرا مل جاتا حضرت ہے۔ یہ مثال دے کے مولانا کہتے ہیں تو دوجیاں جو پھول ڈنڈے ہیں، ہیرا تے تیرے اپنے ہی اندر ہے۔ ہاں حضرت جی، جس دن تلاش کرو گے حضرت اسی دن مل جائے گا، لیکن دکھ ہے حضرت تلاش کر نہیں رہے،
तलाश कर। जा जा वड़दा मंदिर मसीती, कदी मन अपने विच वड़े ही नहीं। आखे पीर बुले शाह उड़दियां पढ़ना है, जड़ा घर बैठा उन्होंने पढ़े ही नहीं। वफी अनफुसिकुम अफला तुबसिरून कद अफलह मन तज़क्का व ज़करा अस्म रब्बिही फसल्ला बल तुसिरून हयात दुनिया वल आखिरतु खैरुन व अबका इन्न हाज़ा लफ़ी सुहुफ़िल ऊला सुहुफ़ि इब्राहीम व मूसा। अपने अंदर तड़पने भड़कने की तौफीक दे, दिले मुर्तज़ा सोज़ सिद्दीक दे, जिगर से वही तीर फिर पार कर, तमन्नाओं को सीनों में बेदार कर, मेरी नाव गर्दाब से पार कर, ये साबित है तू इसको सैयार कर। है दुआ मांगा करो हज़रत अल्लाह की, अल्लाह हम पे भी रहम फरमा दे। बस हज़रत उनका नाम ही है तो रूह मचल उठे, रूह तड़प उठे। ये मुझे नहीं पता ये कि सूफी बुजुर्ग का शेर है, लेकिन लिखा कमाल था हज़रत उन्होंने। वो कहते जब सरवर आलम की नातें गुलशन में अनादिल पढ़ते हैं, ये ना समझो कि हम पढ़ते हैं, ठीक है जी, हम तो बड़े अजीब अंदाज से पढ़ते हैं ना, एने दे तो पढ़ांगे जी, लेकिन कुर्बान जाऊं बुलबुल आज दी फ्री पढ़ दी ने। जब सरवर आलम की नातें गुलशन में अनादिल पढ़ते हैं, अरे फूलों की बात तो रहने दो, सब खार हसी हो जाते हैं। जब उनका नाम आता है ना तो जी फूल तो फूल, कांटे भी हसी हो जाते हैं। इसलिए दुआ करो कि अल्लाह हम पे भी रहम फरमाए। हम निकले इस काम से ना जी। वो मुझे कह रहे थे जी हजरत मौला, मुझे कह रहे थे कि हजरत मौला अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के हवाले से भी जो है ना वो गुफ्तगू फरमानी है। तो कुर्बान जाऊँ हजरत, वो तो बहुत बड़े लोग थे हजरत जी। मैं उधर भी बयान कर रहा था कि बंदा हजरत जी क्या मामला करे। ये लिखा है कि सैयदा खातून जन्नत हजरत सैयदा फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा हर रात 1000 नवाफिल पढ़ा करती थी। हाँ, ये अब आने लगा ना रमजान, तो हमसे तो 20 तरावियां नहीं पढ़ी जाती हैं। सारे मुक्तदी मुफ्ती हो जाने नहीं, 8 भी पढ़ सकते। मैं पढ़ी आपी दी शरीफ, 8 भी पढ़ सकते। मैं भाई बड़ी गल तू पढ़ रही है, इमाम अहमद रज़ा खान साहब ने नहीं पढ़ी है, शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देलवी ने नहीं पढ़ी है, हजरत मुजद्दिद अल फिसानी ने नहीं पढ़ी है, तूने पता नहीं कहां से पढ़ दी है। सब मुफ्ती हो जाते, सिर्फ क्या डरा, बस बेअमली का बहाना है हजरत। लेकिन कुर्बान जाऊं कितने 1000 नवाफिल पढ़ा करती। और लिखा है कि जब हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु सदाए फजर बुलंद करते थे ना, तो फिर अल्लाह की बारगाह में रो के अर्ज करती थी, या अल्लाह वो कोई रात तो ऐसी बना कि फातिमा का सजदा ही मुकम्मल हो जाए हैं। लेकिन हजरत जी आज देखो तो सही हजरत, हम कितनी दूर निकल आए हजरत, हम कितनी दूर निकल आए। ये हमारे एक बुजुर्ग हुए हैं हजरत हारिस मुहासबी रहमतुल्लाहि तआला अलैह, आप फरमाते हैं मुझे पता चला कि फलां जगह एक अल्लाह के बुजुर्ग रहते हैं। भाई अल्लाह हमें बुजुर्गों की जरूरत है, हमें जाना चाहिए बुजुर्गों के पास। गुनाहगार लोग हैं भाई, हम गुनाहगार होके नहीं जाते। कुर्बान जाऊं वो कैसे लोग थे, वो खुद वली होके भी वलियों की ज़ियारत करने जाया करते। और मैं अक्सर कहता हूं यार कितना सोना दौर था। अब तो जिसको पूछो वो कहता मैं ही वली हूं, कुतुब भी मैं ही हूं, कलंदर भी मैं ही हूं, मुजद्दिद भी मैं ही हूं, औताद भी मैं ही हूं, सारा कुछ ही मैं हूं। लेकिन कुर्बान जाऊं कितना सोना दौर था, जो सारा कुछ ही थे वो मानते कुछ नहीं थे। काले मेढे कपड़े, काला मेढा भेस, गुनाही भरया मैं फिरा लोग कहन दुर्वेश। बाबा फरीद रहमतुल्लाहि तआला, हजरत ख्वाजा गुलाम फरीद आप फरमाते हैं बुरा ढूंढन चलियां जग में बुरा ना कोई, जदू अपने आप नूं वेखिया मुझसे बुरा ना कोई है। कुर्बान जाऊं बेदम वारसी आप फरमाते एक जुए खूं आंखों से रवा होती है, जब अपनी हकीकत मुझ पे अयां होती है। इमाम आले सुन्नत मुजद्दिदीन दीनो मिल्लत अशा इमाम अहमद रज़ा खान फाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाहि तआला अलैह, वो सूए लालाजार फिरते हैं, तेरे दिन बहार फिरते हैं, और एंड पे क्या अर्ज करते हैं, और कोई क्यों पूछे तेरी बात रजा। अब चलो मैं नहीं वो कहूंगा जो इमाम ने खुद को कहा था, कोई क्यों पूछे तेरी बात रजा, तुझसे शहदा हजार फिरते हैं। और जो सारा कुछ ही थे वो कहते थे हम है ही कुछ नहीं है। लेकिन हजरत जी पता नहीं सानू की हो गया, पता नहीं हमें हो क्या गया। लेकिन कुर्बान जाऊं याद रखो हजरत जी, ये बात याद रखना, आकड़ के कदी किसी को कख नहीं लभदा है, जिन्हों लभा जिन्हों लिफ के लभा जिन्हों मिट के लभा जी। हाँ एवं तो इकबाल ने कहा था, थे तो आबा वो तुम्हारे ही मगर तुम क्या हो, थे तो आबा वो तुम्हारे ही मगर तुम क्या हो, हाथ पे हाथ धरे मुंतजरे फरदा हो। पता नहीं हजरत हम किस समत निकल गए।
آج ہمارے پاس یہ کمائی ہے جی فلانے MNA صاحب میرے یار وہ کتنے گئی جنہوں نے اتنے جا رہی ہیں کیا کمائیاں جس کو پوچھو بکری داستان ہے تھے تو آبا وہ تمہارے ہی مگر تم کیا ہو ہاتھ پہ ہاتھ دھرے منتظر فردا. اب فرماتے جس چیز نے سب سے زیادہ مجھے حیران کیا وہ یہ تھی کہ بھائی یہ فطرت کس طرح بدلی. یہ شیر نے بکری کب سے چرانی شروع کر دی؟ بھائی شیر کی فطرت میں ہے نا کھانا. اگر شیر کو بکری نظر آئے تو آپ کو گھنٹے کا لیکچر نہیں دینا پڑے گا کہ بھائی تو نے یہ کھانی ہے, وہ آپ کے بغیر ہی جھپٹ پڑے گا. لیکن وہاں فطرت بدلی ہوئی ہے, بکریاں چر رہی ہیں, شیر چرا رہے ہیں. اگر کوئی بکری باہر نکلتی ہے شیر کھاتا نہیں, پکڑ کے پھر واپس لے جاتا ہے. آپ فرماتے سب سے زیادہ مجھے حیران اس چیز نے کیا تھا. تو کہتے میں نے سوال کیا, میں نے کہا میمونہ یہ تو بتا یہ شیروں اور بکریوں کی یاری کب سے ہو گئی, یہ دوستی کب سے ہو گئی, یہ صلح کب سے ہو گئی؟ تو آپ فرماتے ہیں حضرت میمونہ نے جواب کیا دیا. آپ آگے سے فرماتی ہیں عبداللہ جس دن دی میں اپنے اللہ نہ صلح کر لی ہے نا ادن دیا نہ شیراں نے میری بکریاں نے بھی صلح کر لی ہے. صلح کر لو یار, صلح کر لو. یہ تو ہونا کھ بھی نہیں جی ہے. ایک جنازے کا اعلان ہونا ہے, ایک کلہ کا ہونا ہے, ایک 10ویں کا ہونا ہے, اور کی ہونا ہے حضرت, اب وہ بھی نہیں ہونے ہے. ویسے حضرت جی ماشاءاللہ علماء بھی بیٹھے ہیں, مجھے اعلان کی بھی سمجھ نہیں آتی. وہ جنازے میں بندہ مجھے کہتا ہے جی اعلان کر دو کل کل 10واں کٹھا ہی ہوئے گا. میں یار تو پاگل تے نہیں, وہ کل تے تیجے دن ہوں 10واں 10ویں دن ہوں, میں کس طرح کہہ رہا کہ کل تے 10واں کل کٹھا ہوئے گا بھائی. یا پھر یہ کہو کہ بھائی کل سالے ثواب کی محفل ہوگی, 10واں 10 دن کے بعد ہوتا ہے, کل 3 دن کے بعد ہوتا ہے اعلان. اب وہ بھی نہیں ہونا حضرت, وہ بھی گیا حضرت جی. 40 اینے نونجی کر لینا حضرت. دیکھو نا میاں صاحب تو 100 سال پہلے کہہ گئے جاندی واری کیا ڈرونا بنے ہیں, ڈر دے ہاتھ نہیں لاندے ہیں. جنالی تو پاپ کمائے کتنے نے تیرے گھر دے ہیں. وہ ابے نے جڑے پتر نہیں پتہ نہیں کی نہیں کیتا, جو پتر دی واری آندی پتر نہاؤن والا لبدا پھردا ہے, وہ تینوں نہیں نہانا آندا ہیں. تو نے ٹچ موبائل چلانا سیکھ لیا, تو نے موٹر سائیکل چلانی سیکھ لی, تو نے کار چلانی سیکھ لی, تو نے پتہ نہیں کیا کیا سیکھ لیا. تو نے یہ کیوں نہیں سیکھا ہے کوئی ہیں. جاندی واری کیا ڈرونا بنیا, ہاتھ نہیں لاندے ڈردے, جنہاں لئی تو پاپ کمائے کتنے نے تیرے کر دے. کوئی بھی ہاں صلح کرو, کچھ بھی نہیں ہونا. بڑے بڑے اسی ٹہندے ویکھے زوراور سترانے, بیوقوفاں دے نوکر رہندے دانش مند سیانے, لیکن حضرت جی کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے. یہ جہاں چیز ہے کیا لوح قلم تیرے. ہاں کر کے تو دیکھو یار, کر کے تو دیکھو. یہ ہمارے ایک بزرگ ہیں حضرت محدث ہیں, یہ بہت بڑے, حضرت لیث بن سعد رحمۃ اللہ تعالی. فرماتے ہیں میں جو ہے نا وہ اپنے گھر سے پیدل حج کرنے کے لیے گیا. تو یہ پہاڑی ہے مکہ شریف میں, کوہ ابو قبیس, ٹھیک ہے جی. تو اب تو جب وہ حرم کی توسیع ہوئی نا تو کافی یہ پہاڑی کٹ گئی ہے, لیکن اس وقت تو موجود تھی یہ کوہ ابو قبیس. آپ فرماتے جمعے کا دن تھا, میں عصر کی نماز پڑھ کے نا کوہ ابو قبیس پہ گیا. تو آپ فرماتے ہیں وہاں ایک نا ایک بزرگ بیٹھے تھے. آپ فرماتے ہیں میں ان کے تھوڑا پیچھے بیٹھ گیا, اور فرماتے ہیں وہ اللہ کی بارگاہ میں نا مناجات کر رہے تھے. کہتے پہلے انہوں نے نا ایک سانس میں اتنی بار یا ربو یا ربو یا ربو کہا. آپ فرماتے ہیں میں دیکھ رہا تھا کہ ان کی گردن کی رگیں پھول گئیں اور رنگ سرخ ہو گیا. کہتے ہیں حضرت نے چھوڑ دیا. کہتے پھر اسی طرح یا اللہ اتنی بار کہا کہ رگیں پھول گئیں, رنگ سرخ ہو گیا, پھر حضرت نے چھوڑ دیا. پھر اسی انداز سے یا رحمان ہوں, پھر اسی انداز سے یا رحیم ہوں, پھر اسی انداز سے یا رحم الراحمین. کہتے جب کہہ چکے نا تو پھر عرض کیا کرتے ہیں, یا اللہ میرا جی انگور کھانے کو چاہ رہا ہے, مجھے انگور تو کھلا, اور میرے کپڑے پرانے ہو گئے ہیں, مجھے نئی چادریں تو عطا کر. حضرت لیث بن سعد کہتے ہیں میں نے دیکھا تو ان کے سامنے نا ایک انگوروں کی ٹوکری پڑی تھی, حالانکہ وہ انگوروں کا سیزن نہیں تھا, اور کہتے ہیں ان کے سامنے انتہائی صاف اور شفاف 2 سفید رنگ کی چادریں بھی پڑی تھی. میں بڑا حیران ہوں یہ کدھر سے آئیں. آپ فرماتے جب انہوں نے انگور کھانے کے لیے ہاتھ ٹوکری کی جانب بڑھایا نا تو میں بھی جا کے بیٹھ گیا, اور میں نے عرض کی حضور نا انگوراں جو میرا بھی حصہ ہے. کہتے تیرا حصہ کہاں سے آ گیا؟ کہتے میں نے عرض کی حضور جب آپ اللہ سے انگور مانگ رہے تھے تو میں بھی آمین کہہ رہا تھا. کہتے ہیں اچھا چل کھا لیکن جمع نہ کرنا ہے, کھا لیکن جمع نہ کرنا. آپ فرماتے میں نے انگور کھائے, انگور میں بیج نہیں تھے. آپ فرماتے اتنے لذیذ انگور نہ پہلے کھائے نہ بعد میں کھائے. کہتے پیٹ بھر کے کھائے, لیکن کمال یہ تھا کہ ٹوکری میں سے انگور کم نہیں ہوئے کوئی بھی. کہتے جب پیٹ بھر گیا میں نے کہا حضور بس. فرماتے ہیں ایک چادر میری طرف کر کے کہتے ہیں پھر اس میں بھی تیرا حصہ ہے, یہ بھی رکھ.
کہتے میں نے عرض کی نہیں حضور میں تو حج کرنے کے لیے آیا ہوں, میرا لباس ٹھیک ہے مجھے نہیں. فرمانے لگے چل پیچھے ہٹ, مجھے تو کر لینے دیں. کہتے میں پیچھے ہٹ گیا. حضرت نے ایک چادر بطور تہمت نیچے باندھ لی اور ایک چادر اپنے اوپر اوڑھ لی, اور آپ کوہ ابو قبیس سے نیچے اترے اور صفا مروہ پہ آئے. کہتے جب صفا مروہ کے درمیان آئے نا تو ایک فقیر آیا اور آ کے عرض کرتا ہے اے فرزند رسول علیہ الصلوۃ والسلام, یہ پرانی چادریں مجھے دے دیں, اللہ آپ کو پھر جنت کی چادریں عطا کرے. کہتے انہوں نے وہ پرانی چادریں اسے دیں اور دے کے نا چلے گئے. کہتے میں نے فقیر سے پوچھا وہ یہ کون بزرگ ہیں؟ تو آپ فرماتے ہو فقیر مجھے حیران ہو کے کہتا ہے تو ان کو نہیں جانتا؟ کہتے میں نے کہا نہیں میں نہیں جانتا. تو کہتے ہیں اسے مجھے تعارف کروایا یہ امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں یار, یہ 4 پہلی جھوٹ بولتا پھرنا ہے. ہاں تو وفادار ہو تیری جنتوں نور پہ جائیں گے ہیں. ہاں اور یاد رکھو بڑے وفادار لوگ تھے حضرت. یہ علماء کے اسپیشل اس بات کی باریکی کو سمجھیں گے. میں ایک دن حضرت وہ پڑھ رہا تھا آئے ہائے ہائے ہائے, تو لکھا ہے کہ حضرت نے نا بڑا قیمتی جبہ پہنا ہوا تھا, برانڈڈ جبہ جس کو میں کہہ سکتا ہوں برانڈڈ جبہ آپ نے پہن رکھا تھا. تو حضرت سفیان ثوری رحمۃ اللہ تعالی علیہ, ایک ہوتا ہے حضرت جی تنقید برائے تنقید, وہ میرے معاشرے کو بڑی عادت ہے تنقید برائے تنقید. ایک ہوتا ہے تنقید برائے اصلاح. آپ نے نا تنقید برائے اصلاح کی. عرض کرتے ہیں حضرت یہ خاندان نبوت کا لباس نہیں ہے, یہ لباس نہیں آپ کو جچتا. تو لکھا امام جعفر صادق رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے وہ جبے کے بٹن کھول کے دکھائے تو نیچے حضرت نے بوری کا لباس پہن رکھا تھا. فرمانے لگے سفیان اے جبہ میں لوکاں نہیں پایا تاں اتے پایا, اے اپنے یار نہیں پایا تاں تھلے پایا. کتنا خلاص تھا حضرت, اتنا وہ دکھاوے سے بچتے تھے. فرمایا سفیان یہ میں نے لوگوں کے لیے پہنا ہے اس لیے اس کو اوپر پہنا ہے, یہ میں نے اپنے یار کے لیے پہنا ہے اس لیے اس کو نیچے پہنا ہے. وفا کرو کر کے وہ دیکھو. یہ کتاب جو ہے نا ویسے تو نہیں, کیونکہ یہ وحدت الوجود کے موضوع پر لکھی گئی کتاب ہے. ٹھیک ہے جی, یہ وحدت الوجود کے موضوع پر لکھی گئی کتاب ہے. تو بہرحال اب تو خیر بازار سے ملے گی بھی نہیں ہے. گل حسن شاہ قادری رحمۃ اللہ تعالی اس کے مصنف ہیں تذکرہ غوثیہ, اور جس کا مرشد نہیں اس کو یہ نہیں کتاب پڑھنی چاہیے, بہت خرابی ہوگی. یہ اسی کو پڑھنا چاہیے جس کے پیچھے مرشد ہو. وہ کیونکہ یہ ملفوظات ہیں حضرت غوث علی شاہ قلندر قادری رحمۃ اللہ تعالی, گل حسن شاہ اس کے مصنف ہیں. تو لکھا ہے کہ میں صدر جی میں بس مجھے اندازہ ہے کہ ٹائم کافی ہو چکا ہے, میں بس بات مکمل کرنے لوں, آپ نہ ٹینشن نہیں. میں بڑا حساس ہوں اس حوالے سے, میں خود بڑا حساس ہوں اس حوالے سے کہ اللہ کی مخلوق کا آزمائش میں نہ پڑے. میں خود بڑا حساس ہوں. تو وہ جو ہے نا اس میں گل حسن شاہ قادری رحمۃ اللہ تعالیٰ لکھتے ہیں کہ انڈیا پاکستان ابھی جدا نہیں ہوا تھا. وہ انڈیا کا بڑا مشہور دریا ہے, دریا جمنا. ٹھیک ہے, اس میں لکھا ہے کہ دریا جمنا میں نا باڑھ آ گئی, سیلاب آیا. اور اب تو حضرت کیونکہ دریاؤں کے ارد گرد پتھروں کے بند گئے ہیں, اب تقریباً دریا اپنی حدوں میں بہتے ہیں. اب دیکھیں نا جب داتا حضور لاہور جلوہ گر ہوئے تھے تو اب راوی کے کنارے جلوہ گر ہوئے تھے. اب راوی کہاں ہیں, داتا حضور کہاں ہیں. ٹھیک ہے, جب بابا صاحب آگے پاک پتن شریف بیٹھے تھے تو آپ تو دریا کے کنارے بیٹھے تھے. اب پاک پتن شریف کہاں ہیں اور دریا کہاں ہیں, رخ بدلتے ہیں. وہ کیا ہوا, دریا نے نا رخ بدل لیا, دریا گاؤں کی جانب چل نکلا. اب سب کو پتا ہے جی پانی پہ کس کا زور ہے, روک سکتا پانی کوئی نہیں روک سکتا. لیکن تب لوگ اتنے پڑھے نہیں تھے, لیکن لوگ تھے یقین والے. آج ہم پڑھ گئے ہیں لیکن یقین ہم پہ کوئی نہیں ہے. وہ سارے لوگ اکٹھے ہو کے نا شاہ صاحب کی خدمت میں آئے. آگے عرض کی تھی حضور دریا پیڑ نو ٹر پہ ہے, ان دریا کے کدا زور ہے, تسی اللہ والے ہو. ہر مشکل دی کنجی یارو ہاتھ مرداں دے آئی, مرد نظر کرے جس ویلے مشکل رہے نہ کائی. شمع کشتہ کو جلا سکتی ہے موج نفس کی, الہی کیا چھپا ہوتا ہے اہل دل کے سینوں میں. عرض کی تھی حضور کوئی دعا فرماؤ دریا رخ بدل جائے, میرے سارا پنڈ رڑ جانا. آپ نے فرمایا انج کرو کئیاں چکو تو آؤ میرے نال. بند تو تھا نا لیکن کچا بند تھا. آپ چڑھے بند پہ اور آپ نے نا وہ بند توڑنا شروع کر دیا, اور سارے پنڈ والے نے کیا تھی بھی توڑو. جن کہیں منن والے ہیں وہاں تمہیں پتا ہے وہ جناب انہوں نے کہا شاہ جی بند نے تو بچایا دریا, اگر بند بھی توڑ دیں گے پھر تو گیا سارے کا سارا گاؤں. یہ آپ کیسی باتیں کر رہے ہیں, ہم نے نہیں یہ کام کرنا کوئی. وہ سارے چھوڑ کے نا
चले गए। शाह और कले लगे रहे मट्ठा मट्ठा बन कर चढ़ रहे। और सारे जाके लोग छतों पे चढ़ गए, अभी पानी आया, अभी पानी आया, पानी तो आया कोई नहीं। शाह और मुंडे के कई कई ला के ना कल ही पे आने वापस। उस वक्त तो किसी ने शाह साहब की जानिब तवज्जो नहीं की, सारे दरिया की जानिब भागे। लिखा है तज़किरा गौसिया में, जब जाके देखा तो दरिया 2 कोस पीछे चला गया था। पानी उतरा नहीं, उसने रुख ही बदल दिया, दरिया अपनी समती तब्दील कर गया। सब बड़े हैरान हो गए, ये क्या हो गया। अब वो सारे ना शाह साहब के पास आए कसूर माफ करवाने। शाह साहब पैर तो दे सन, हुजूर माफी दे दे। मुस्कुरा के कहने लगे कोई नहीं जाओ। अर्जीत हुजूर ने राज भी तो दसूंगा। पर मैं केड़ा हुजूर दरिया 2 को परे किवें टुर गया। पर मैं खुद ही कह रहे हो राज है तो फिर राज ही रहने दूंगा। नहीं हुजूर दसो तो सही। आपने फरमाया यार गल है वे बन भनना शुरू किया, तुहानूं भी कहा, तुसीं ते भन्निया कोई नहीं, तुसीं टुर गए। मैं मट्ठा मट्ठा भनदा रहा ते नाल अल्लाह दी बारगाह च अर्ज़ करदा रहा, या अल्लाह ये पानी एवें नहीं साडे पिंड वाल टुरिया, तेरी मर्जी ना टुरिया है। ते तेरी मर्जी साडा पिंड डोबन दी है, ते मैं ते तेरा बंदा बना, ते मैं ते तेरी रज़ा च राजी हां, मैं तेरे नाल रल के डोबांगा। है क्या? तो मैंने मट्ठा मट्ठा बंद तोड़ता रहा मैं। तो बस फिर थोड़ी देर बाद गैर से आवाज की आई, बंदे तो वो कर रहा है जो हम चाहते हैं, चल फिर हम वो कर देते हैं जो तू चाहता है। हाय खुद ही को कर बुलंद इतना, हमने क्या करना है? हमसे तो ये 4 बाल नहीं रखे जाते, हमसे तो ये 4 बाल नहीं रखे जाते, हमसे तो सर पे ये आधा पाव की टोपी नहीं रखी जाती। हमने क्या इकट्ठा करना? वो तो करने वाले कर गए कि मोहम्मद से वफा तूने ये जहां चीज है क्या लौहो कलम तेरे। ठीक है जी, 5 मिनट रह गए। आखिरी बात, ये कुर्बान जाऊं आप तो नहीं, माशाल्लाह बच्चे उलमा बैठे हैं। हुजूर पीर सैयद जलालुद्दीन शाह मशहदी रहमतुल्लाह अलैह, कोई छोटा नाम नहीं है, हाफिजुल हदीस है। जैसे हमारे बच्चों को कुरान याद है, हज़रत को ऐसे हदीस मुबारक याद थी। भाई फैज़ था ना, निगाह थी हज़रत, जिस तरफ उठ गई दम में दम आ गया। तो दूसरी तरफ सियालकोट की बड़ी मशहूर मरूफ और रूहानी शख्सियत है हुजूर हकीम खादिम अली रहमतुल्लाह अलैह। तो शाह साहब की तो उस वक्त तकरीबन जवानी थी, और हकीम खादिम अली रहमतुल्लाह अलैह क्योंकि आपका 69 में विसाल हुआ, तो हज़रत की उस वक्त भी तकरीबन कमो पेश 120 साल उम्र थी। तो लिखा है कि जब भी शाह साहब सियालकोट तशरीफ लाते थे ना, तो आप हकीम साहब रहमतुल्लाह अलैह से मिले बगैर नहीं जाया करते। बोले जी मैं आपसे हाथ जोड़ के इल्तिमास करूंगा, अरे जी अपनी सोबता बड़ी चंगी। हाँ मियां साहब फरमाते हैं, छड़ दे बेदर्दां दी यारी नहीं तो हो जासी मुंह काला, छड़ दे बेदर्दां दी यारी नहीं तो हो जासी मुंह काला, ऐ दे तू तन्हाई चंगी जड़ी बख्शे नूर उजाला। कला बै नहीं यार किसे पैड़े कलना नहीं है, किसे पैड़े। देखो ना जी, असीं यह मनने आ बंदे को बंदे नूं कोरोना लग जाता है, फिर भैड़े बंदे को बंदे की नहीं लगता होना। नहीं बैठा अच्छी सोबत, उलमा कल बैठो, सूफिया कल बैठो, और ना कोई बंदा लगे किसी सूफी की किताब ही खोल लिया करो, वो भी फैज़ आएगा, वो भी फैज़ आएगा। वो हजरत नहीं जाते थे मिले बगैर, जब भी सियालकोट आना हकीम साहब की ज़ियारत करके जाना। तो लिखा है कि हजरत हस्बे मामूल ना शाह साहब आए बैठे थे, तो 3:30 बजे गाड़ी निकलनी थी खुशाब के लिए। रास्ते में ही हजरत का भी बिकी जाना हुआ था, तो मुरीदों ने आकर खबर दी हुजूरो 3 बज गए नहीं थे, आधा घंटा रह गया गड्डी निकलने। तो को 15-20 मिनट अड्डे जाते भी लगने नहीं। तो फिर हकीम साहब को इजाजत लो चली। शाह साहब हकीम साहब रहमतुल्लाह तआला को फरमाने लगे, हकीम साहब फिर इजाजत दो, मैंने मैं जाना है। और हकीम साहब भी कब को मूड था, आप फरमाने लगे शाह जी फिर पता नहीं क्यों मेरा दिल करता है कि तुसी रात मेरे को रहो। लेकिन बड़े दर्द वाले लोग थे। शाह साहब आगे से कहने लगे कि दीज़े नसीब एक आरफ वक्त के साथ रात गुजारनी, लेकिन ये है कि मैंने सुबह जाके बच्चों को सबक पढ़ानी, तो अगर मैं रात यहाँ रहूँगा ना तो बच्चों का एक दिन ज़ाया हो जाएगा। इसलिए आज मुझे इजाज़त दे दें, जब कभी फिर सियालकोट आना होगा ना, मैं एहतमाम करके आऊँगा किसी का, रात आपके पास रुकूंगा। जैसे मैंने पहले कहा था ना, ये लोग नहीं मौका जाने देते नीवा होने का। वारिस शाह साहब ने कहा था, चूड़ियाँ वालियाँ नाज वहावन दूर निकालियाँ जावन, कट्टे परियां इजज वहावन कुरबू दूरी पावन, ये कोई मौका नहीं जाने देते हजरत नफी का। कहने लगे शाह जी इंज करो आज रात को सानू पढ़ा छोड़ो। शाह साहब कहने लगे रात को दार पे वक्त है, मैंने आपको क्या पढ़ाना। तीसरी बार फिर कहते हैं, वो शादी चलो इंज करो आले नजर हो, जो कल का सबक रह जाएगा परसों जाके 2 दिन का इकट्ठा ही पढ़ा दीजिएगा।
لیکن شاہ صاحب فرمانے کہ نہیں حضور آج چھٹی دے دیو، اگوں جدوں آواں گا تے رواں گا. آپ نے فرمایا جویں تہاڈی مرضی. اب سنت ہے مہمان کو دروازے تک رخصت کرنے جانا، ٹھیک ہے جی. آپ اٹھے، حضرت کو دروازے تک رخصت کیا اور آ گئے حضرت. اور پھر رنگ ظاہر ہونے لگا کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں. بیٹھ گئے حضرت اپنے پلنگ پہ اور جناب الٹی ہی چال چلتے ہیں دیوان گانے عشق حضرت ہیں. بیٹھ گئے. کچھ 10-15 منٹ گزرے ہوں گے، مریدوں نے آ کر خبر دی کہ جی شاہ ہونا دا ٹانگا دے واپس آ گیا. مسکرائے، اٹھے، شاہ صاحب کا استقبال کیا، لا کے پلنگ پہ بٹھایا. بٹھا کے پوچھتے ہیں شاہ جی یہ نہیں. شاہ صاحب فرمانے لگے کہ جی ٹانگا باہر کھلوتا سی، میں ٹانگے تے بہ گیا، ماڈل ٹاؤن تک ٹانگا گیا ہے، چنگی بھلی دھوپ چڑھی، پتہ نہیں کتوں بدل آ گیا تے چھما چھم وسن لگ پیا. اگے باں پھنڈ پوے، پیچھے باں پھنڈ پوے، دن سردی دے نے. میں کتے اے نہ ہوئے اڈے تک جاندے جاندے اینا بھیج جاں تے بکیشری تک جاندے جاندے ٹھنڈ میں اینا بخار آئے کہ بچیاں دے کئی دن ضائع ہو جائیں. میں کوچواں نوں کیا موڑو ٹانگا حکیم صاحب کلی دے لینے ہیں. اب آگے ذرا جواب سننا. آپ فرمانے لگے شاہ جی تانوں 3 واری آکھیا سی تسی کوئی نہیں مننے ہیں، اپنے یار نو 1 واری آکھیا من گیا ہے. ہائے ہائے کہ محمد سے وفا تو نے تو تیرے، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح قلم، خودی کو کر بلند اتنا یہ ہر تقدیر سے پہلے، خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا. حضرت جی ہاتھ جوڑ کے جیسی زندگی ضائع کرن دے حقیقت دے اسی ضائع کرن دے. کوئی بن گیا رونق پکھیاں دی، کوئی چھوڑ کے شیش محل چلیا، حقیقت حضرت اسی ضائع کرنے. کوئی پلیا ناز تے نخریاں وچ، کوئی گرم ریت تے تھل چلیا، کوئی بھول گیا مقصد آون دا، کوئی کر کے مقصد حل چلیا. غلام فریدا ایتھے سب مسافر نہیں، کوئی اج چلیا کوئی کل چلیا. جانا ایتھے نہیں رہنا، اور جتھے جانا ہے اتنے کی ہونا ہے. جی میں نون لیگ دا سانو کی دسن دے، میں جی پی ٹی آئی دا جیالا سانو کی دسن دے، جی میں پیپل پارٹی دا وہ سانو کی کہنا ہے. اے دس مدینے والے محبوب دا ایویں کہ نہیں ہے؟ اتنے عملاں دے ہونے نہیں نبیڑے، کسے نہیں تیری ذات پوچھی. میں جٹا میں بٹا میں رائیاں میں مہرا کوئی گل نہیں ہونی اتنے عملاں دے ہونے نہیں نبیڑے، کسے نہیں تیری ذات. اج محنت کرو، اج راضی کرو، اج راضی کرو، ٹھیک ہے جی. پھر انشاءاللہ اللہ کبھی موقع دے گا تو جو ہے نا انشاءاللہ یہاں سے شروع کریں گے، ٹھیک ہے. کیونکہ میں ظاہر صبح رہی ورکنگ ڈے بھی ہے تو بس اب اللہ سے معافی مانگی. بڑا زورا والا جی ہے کہ میں آپ کو حقیقت دستا دیکھ لو جی، یورپ رب بنن چلا ہی واڑے نے سارے اندر کے نہیں ہیں. بڑا بے نیاز بادشاہ ہے، بڑا بے نیاز. جے چاہیں تے راہ جاندے نو تخت عطا فرمائی، جے چاہیں تے شاہ کولو در در خیر منگائی. بڑا بے نیاز ہے. اکنا نو رب اتنا دتا بس بس کرم زبانوں، اکنا دا رب کھوج مٹایا خالی گئے جان. بھائی ڈر جو دیکھو خوب محنت ہے، خوب محنت. عذر بہا مجھے آج صبح پیرو مرشد فرما رہے تھے یہ شعر پڑھا کو اللہ میں عذر بہانا چلنا. حقیقت ہے میں اس دن نا وہ یہ جمعے پچھلے جمعے نا ہمارے ادھر سیالکوٹ میں 4 جڑی کا مسجد ہے، وہاں خط بڑا مشکل ہوتا ہے جمعے میں نکلنا، لیکن بس وہ قاری صاحب کو تشریف لائے تھے، میں چلا گیا. بس بات آ گئی وہ ایک بچے نے نا قرآن پاک پڑھا، ادائیگی بڑی اچھی تھی. میں نے سمجھا شاید امام مسجد جو وہاں کی ہے شاید ان کا بیٹا ہے. میں نے کسی پوچھا شاید امام صاحب کا بیٹا ہے. میں نے کہا تو کسی نے بتایا جناب ہے جڑے بھائی دے 10ویں کے ختم تے آئے ہو کیا اس کی عمر ہوگی میرے خیال سے 12-13 سال. بتایا گیا اسے چھوٹا جو بیٹا ہے وہ شاید 8-9 سال کا ہے، اسے چھوٹی بیٹی ہے 6-7 سال کی ہے، اسے ایک اور چھوٹا بچہ ہے وہ 3 سال کا. حضرت میری روح طرف گئی ڈر کے مارے. سچ بتانا کہ وہ دل کیتا ہونا ہے 4 بچے چھڑ کے جانا دل کیتا ہونا، لیکن کی ہے گزر بوانا چلنا تیری کوئی سنی ہے. جو جی میری کنکا کو دی تین تھوڑا ٹائم دے دیتا ہے
وہ جی میری دکھیاں جو آن تین تھوڑا ٹائم دے وہ جی میری تو دکان کھلی بڑا ٹائم دیتا تین دکان لا کے چلتی ہو گزر بہانا چلنا جو آخیے سو کریے دیگر مجھے ٹہنا ہوئے کام لڑنا بڑی نہیں بھائی باقی انشاءاللہ پھر کبھی بس وہ درمیان میں شیڈول آ گیا